آج رمضان मुबारक के हवाले से डिस्कशन करें। रमजान मुबारक की अहमियत का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि रमजान मुबारक और उसके रोजों से मुताल्लिक अहकामात अल्लाह ताला ने कुरान हकीम में एक ही जगह पर बयान कर दिए हैं। पूरा एक रुकू सूरतुल बकरा का रुकू नंबर 23 आयत नंबर 183 से लेकर 188 तक मुसलसल 6 आयात, और उनमें काफी लंबी लंबी आयात भी हैं। ऑलमोस्ट आप समझ लें ये तकरीबन 1.5 सफ़े पे फैला हुआ ये रुकू है। पूरा सब कुछ उसके अंदर बयान हो गया। नमाज के अहकामात, हज के अहकामात आपको मुख्तलिफ सूरतों में बिखरे हुए नजर आएंगे। कुछ सूरतुल बकरा में, कुछ सूरतुल हज के अंदर, कुछ सूरह इब्राहिम के अंदर। लेकिन रमजान मुबारक को अल्लाह ताला ने इस एतबार से मुमताज बनाया है कि जो कुछ डिस्कशन करनी थी ना, वो कुरान में एक ही जगह पे कर दी है। उसके सारे अहकामात भी बयान कर दिए हैं जो मोटे मोटे थे, उसकी फर्जियत का भी जिक्र कर दिया। और वो सूरतुल बकरा का रुकू नंबर 23 है, आयत नंबर 183 से 188 तक। प्लस इससे मुताल्लिका जो सहीहुल इस्नाद अहादीस हैं, बुखारी और मुस्लिम में ही दर्जनों की तादाद में आपको एक जगह कंबाइंड फॉर्म में मिल जाएंगी मिशकातुल मसाबी के अंदर, जो मैंने बारहा तारुफ करवाया कि ये इंसाइक्लोपीडिया ऑफ हदीस है। अहले सुन्नत की मेन स्ट्रीम की ऑलमोस्ट 13 किताबें इंक्लूडिंग कुतुब सित्ता, बुखारी और मुस्लिम और सुनन अरबा यानी अबू दाऊद, तिरमिज़ी, नसाई, इब्न माजा, उसके नोट्स हैं। इसमें पहली जिल्द के एंड के ऊपर जाके आपको रमजान मुबारक से मुताल्लिक एक एक तफसील मिलेगी, चाहे वो रुयत हिलाल का मसला हो, मून साइटिंग का मसला हो, रमजान मुबारक के फजाइल हो, लैलतुल क़द्र हो, नफली रोजों के क्या अहकामात हैं, फर्ज रोजों के क्या हैं, एक एक तफसील मिलेगी आपको। और ये जो मिशकात के अंदर अहादीस है, ये ऑलमोस्ट 153 अहादीस है। इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक 1956 से लेकर 2108 तक ये मुसलसल 3-4 चैप्टर्स के अंदर आपको इकट्ठी अहादीस मिल जाएंगी। कहीं दूर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक जगह आपको एक नोट्स की शक्ल में मिशकात के अंदर ये सारी अहादीस मिल जाएंगी इंशाअल्लाह। वो मैं आज कवर भी कर दूंगा साथ साथ। तो मैंने इरादा किया है कि मैं एटलीस्ट जो रमजान मुबारक से मुताल्लिक जितने भी कदीम और जदीद फिकी अहकाम व मसाइल हैं जो एक आम मुसलमान की जरूरत है, उसे एक ही जगह रिकॉर्डिंग में ले आऊं। वैसे तो मैंने 2017 में 5 कॉन्टिन्यूस लेक्चर 1.5-2 घंटे के रिकॉर्ड करवाए थे, मसला नंबर 53 A B C D E तक, और उसमें ये सारी चीजें मैंने स्कैटर्ड फॉर्म में डिस्कस की थी। लेकिन एक जगह पे थोड़े से वक्त में टू दी पॉइंट गुफ्तगू, तो ये मैंने जो कैलकुलेट किए हैं ना, वो 70 फिकी अहकाम व मसाइल बनते हैं। और जब मैं उनको बयान करूंगा तो शायद ये 100 से ज्यादा बन जाए, उनकी आगे जो कोरोलरीज हैं। लेकिन ये एक जगह जमा हो जाएंगी इंशाअल्लाह ताला, और फिर ये आपके सामने एक वीडियो बुक होगी। जब कभी भी आपको रमजान मुबारक से मुताल्लिक कोई चीज पूछनी होगी, समझनी होगी, तो आप ये एक वीडियो लगाएं, एक एक चीज आपके सामने इंशाअल्लाह आ जाएगी इंशाअल्लाह ताला। सूरतुल बकरा का जो रुकू मैंने जिक्र किया, आयत नंबर 183 से लेकर 188 तक, उसका स्टार्ट ही इन अल्फाज के साथ है, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम, ए अहले ईमान तुम पर फर्ज कर दिए गए हैं रोजे, कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, जैसा कि तुमसे अगली उम्मतों पर भी फर्ज किए गए थे ताकि तुम परहेजगार बन जाओ, तकवे की रविश इख्तियार करो। यानी रोजे का मकसद परहेजगारी है। परहेजगारी कैसी कि रोजे में आप हलाल चीजों को भी छोड़ देते हैं अल्लाह ताला के हुक्म की वजह से। तो ये एक प्रैक्टिस होती है कि अगर अल्लाह के हुक्म की वजह से मैंने हलाल चीजों को भी थोड़े से टाइम के लिए छोड़ना है, तो बकिया की जिंदगी में मैंने बदरजे औला इज्तिनाब करना है हराम चीजों से।
اور یہی ہے تقوی، یہی اس کا مقصد ہے۔ الصوم عربی زبان میں روزے کے لیے ٹرم یوز ہوتی ہے۔ الصوم کہتے ہیں عربی میں رک جانے کو، اور شرعی اصطلاح میں اللہ تعالی کی خوشنودی کی خاطر طلوع فجر سے لے کر غروب آفتاب تک اپنے آپ کو کھانے پینے اور دیگر خواہشات سے روکنے کا نام روزہ ہے۔ یہ اس کی بیسک ڈیفینیشن ہے۔ باقی تو میں نے آپ کو بتایا پورا رکوع ہے اور احادیث کی کتابیں بھری پڑی ہیں، اس میں صرف مشکات ہی پڑھ لیں تو آپ کو ساری احادیث ایک جگہ پہ مل جائیں گی انشاءاللہ تعالی۔ اللہ تعالیٰ نے اسی رکوع کے اندر آگے چل کر رمضان مبارک کا بائی نیم ذکر بھی کر دیا۔ اب یہ دیکھیں، یہ واحد مہینہ ہے جس کا نام بائی نیم قرآن کے اندر آیا، رمضان، عربی میں رمضان، اردو میں ہم رمضان، ویسے ہم رمضان بولتے ہیں، رمضان تو لفظ غلط ہوگا، یہ رمضان، لیکن اردو میں چل جائے گا کیونکہ اردو کے اندر آپ نے ان چیزوں کا خیال نہیں رکھنا ہوتا۔ تو وہ اسی رکوع میں آگے چل کر اللہ تعالیٰ فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کا مہینہ تو وہ مہینہ ہے کہ جس میں القرآن نازل ہوا، ھدی للناس، جو پوری انسانیت کے لیے ہدایت کی کتاب ہے، یعنی کسی خاص طبقے کے لیے نہیں، پوری انسانیت کے لیے۔ سورۃ البقرہ کے سٹارٹ میں ہے ھدی للمتقین، ڈر جانے والوں کے لیے ہدایت ہے، یعنی وہ لوگ جو اللہ کی دھمکی سے ڈرتے ہیں، جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری مرضی کے بغیر جس نے ہمیں پیدا کیا، اس کے بعد اس نے اس امتحان میں ڈالا، بعد میں بھی جو کچھ ہمارے ساتھ کرے گا ہمیں اس سے کوئی بچا نہیں سکتا۔ تو یہ تصور انسان کو ڈرنے پہ مجبور کرتا ہے کہ میں نے اپنے رب کو رسپانس کرنا ہے۔ تو ھدی للمتقین بھی ہے، ھدی للناس بھی ہے، یعنی انسانوں میں سے وہ لوگ جو واقعی ڈر جائیں اس تصور سے کہ انہیں مر کے اپنے رب کے حضور پیش ہونا ہے۔ وَبَيِّنَاتٍ مِّنَ الْهُدَى وَالْفُرْقَانِ، اور اس میں ہدایت کے روشن دلائل ہیں، اور یہ الفرقان ہے، یعنی حق اور باطل میں تمیز کرنے والی کتاب، جو سورۃ المائدہ میں آئے کہ اللہ تعالیٰ نے تورات نازل کی، پھر انجیل نازل کی، اور اب یہ الفرقان ہے، حق اور باطل میں تمیز کرنے والی کتاب۔ وہاں پہ اس کے لیے ورڈ آیا مہیمن، یعنی یہ نگہبان ہے اگلی کتابوں کے اوپر کہ ان کی کون سی باتیں درست ہیں اور کون سی ٹیمپرڈ فارم میں، یہ کتاب ان کے اوپر نگہبانی کرتی ہے۔ یہاں پہ الفرقان کہا گیا، اور خود ہمارے محبوب امام کائنات سید الاولین والآخرین شفیع المذنبین رحمت للعالمین خاتم النبیین سیدنا و مولانا امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے بھی صحیح بخاری میں الفرقان کی ٹرم یوز ہوئی ہے۔ محمد فرق بین الناس، محمد لوگوں میں حق اور باطل میں فرق ہے، یعنی نبی علیہ السلام کی پیروی کرنے والا حق پر ہے، آپ سے مخالفت کرنے والا باطل کے اوپر ہے۔ تو قرآن بھی الفرقان ہے اور رسول اللہ بھی الفرقان ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ساتھ ہی فرما دیا فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ، اب جو کوئی بھی تم میں سے رمضان کا مہینہ پائے، فَلْيَصُمْ، تو اس کا کام ہے کہ اس میں وہ روزے رکھے۔ اور پھر آگے اس کے احکامات آئے کہ روزے کی لینتھ کیا ہے، اس میں کون سی شرعی پابندیاں ہیں، جو لوگ روزہ رکھنے پر قادر نہیں ہیں، بیمار ہیں، ان کے لیے شرعی حکم کیا ہے، مسافر کے لیے کیا ہے، مریض کے لیے کیا ہے۔ پھر میاں بیوی کے تعلقات کے پوائنٹ آف ویو سے بھی چیزیں ڈسکس ہوئیں، وہ آپ خود پڑھ لیجئے گا۔ اگر میں ایک ایک چیز کو اس طریقے سے ڈسکس کروں گا تو پھر تو کافی زیادہ ٹائم لگ جائے گا، لیکن چونکہ یہ ساری باتیں آج آٹومیٹکلی کور ہو جائیں گی ہمارے فقہی احکام و مسائل کے اندر انشاءاللہ تعالی۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے اندر یہ حدیث موجود ہے، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اسلام کی بنیاد 5 چیزوں کے اوپر ہے۔ نمبر 1، اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔
दूसरे नंबर पर फरमाया नमाज कायम करना, तीसरे नंबर पर ज़कात देना, चौथे नंबर पर हज करना अल्लाह की राह में अगर इस्तिताअत हो, और पांचवें नंबर पर फरमाया रमजान के रोजे रखना। इससे आप अंदाजा लगाएं कि इस्लाम की बुनियाद जिन चीजों के ऊपर है उनमें से रमजान मुबारक के रोजे एक चीज है। फिर सही बुखारी और सही मुस्लिम दोनों के अंदर यह हदीस मौजूद है कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने भी ईमान और एहतसाब के साथ, यानी इस नीयत के साथ कि वो तज़किया नफ्स अपना करेगा, अल्लाह से सवाब लेने की उम्मीद जिसके अंदर मौजूद है, रमजान मुबारक के रोजे रखे, अल्लाह ताला उसके पिछले सारे गुनाहों को माफ फरमा देगा। और जिसने ईमान और एहतसाब के साथ रमजान मुबारक की रातों का क़याम किया, क़यामुल लैल जिसे आप तरावी भी कहते हैं, उसके भी अल्लाह ताला पिछले सारे गुनाहों को माफ फरमा देगा। और जिसने ईमान और एहतिसाब के साथ लैलतुल क़द्र का क़याम किया, उसके भी अल्लाह ताला पिछले सारे गुनाहों को माफ फरमा देगा। तो लैलतुल क़द्र तो रमजान मुबारक के आखिरी अशरे की ताक रातों में आती है। ये पिछले दिनों जो मेरी शब बरात से मुताल्लिक वीडियो रिकॉर्ड हुई थी, उसमें मैंने तफसीलन उसके ऊपर गुफ्तगू कर ली है कि वो सारे फजाइल जो ये शब बरात के लिए बताते हैं वो बेसिकली लैलतुल क़द्र के हैं, जिसके बारे में पूरी सूरत कुरान में नाजिल हुई है, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र। एक और हदीस है सही बुखारी और सही मुस्लिम के अंदर कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब रमजान मुबारक का महीना आता है तो अल्लाह ताला जन्नत और रहमत के दरवाजों को खोल देता है और जहन्नम के यानी दोज़ख के दरवाजों को बंद फरमा देता है, और सरकश जो शयातीन है उन्हें जकड़ दिया जाता है। सारे शयातीन नहीं कैद होते, सारे कैद हो तो आपको जुमा पढ़ाने के लिए कौन आए, सारे नहीं कैद होते, ज़ाहिर है ये तो सिलसिला। बहरहाल ओवरऑल एक माहौल बन जाता है नेकी का कि सरकश शयातीन को कैद कर दिया जाता है। बाकी जो इंसान के साथ नफ्स लगा हुआ है, जो इंसानों में शयातीन है, वो तो उसी तरीके से घूम फिर रहे होते हैं, लेकिन फिर भी रमजान में देखें शयातीन कैद होने का ये फायदा आप देखें कि रमजान नशरियात में सारे इकट्ठे बैठे होते हैं, आगे पीछे नहीं इकट्ठे होते, और वहां पे इफ्तारियां भी इकट्ठी करते हैं, और जो थोड़ा सा शैतान अंदर बाकी होता है ना, वो उन्हें मजबूर करता है कि जब नमाज का वक्त आता है तो सब लोग अपनी अपनी अलग-अलग नमाज पढ़ते हैं, या अपने मदारिस में जाके एक दूसरे के पीछे नहीं पढ़ते, अगर कोई पढ़ भी ले गलती से तो बाद में लौटाते हैं। एक और हदीस है सही बुखारी और सही मुस्लिम के अंदर कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत के 8 दरवाजे हैं, उनमें से एक दरवाजा ऐसा है जिसका नाम है अर्रय्यान, और यह खालिसतन उन लोगों के लिए है जो रमजान मुबारक के रोजों का एहतमाम करते थे। यानी रमजान मुबारक की अल्लाह के नजदीक यह अहमियत है कि एक स्पेशल दरवाजा ही रोजादारों के लिए अल्लाह ताला ने जन्नत का मखसूस कर दिया। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम, अल्लाह ताला हमें उनमें शामिल फरमाए, आमीन। फिर एक और हदीस है बड़ी रिकत अंगेज, बुखारी और मुस्लिम दोनों में है कि रमजान मुबारक का महीना वो है जिसमें अल्लाह ताला नेकियों का जो सवाब है वो 700 गुना तक बढ़ा देता है। फिर अल्लाह के महबूब अलैहि सलाम ने फरमाया कि रमजान मुबारक का महीना वो महीना है कि जिसमें जो शख्स रोजे रखता है उसके लिए अल्लाह ताला की तरफ से यह पैगाम है कि रोजा खास मेरे लिए है और मैं ही इसकी जजा दूंगा। और एक रवायत में आया कि मैं ही इसकी जजा हूं, यानी खुद अल्लाह जजा है इसकी। और वो उसी हदीस में आगे अल्फाज मौजूद हैं कि रोजादार को 2 खुशियां नसीब होती हैं, एक दुनिया में जब वो इफ्तार करता है, ज़ाहिर एक आजमाइश खत्म हुई, और एक जन्नत में जब वो अपने रब से मुलाकात करेगा, वो उसकी अल्टीमेट खुशी होगी। दुनिया में भी हमने एक रोजा रखा हुआ है जिसका इफ्तार का वक्त जो है वो आखिरत है, यानी
دنیا میں اللہ تعالیٰ نے جو حرام کاموں سے روکا ہوا ہے، اگرچہ ان کے اندر اٹریکشن ہے، وہ ساری کی ساری نفسانی خواہشات کی تکمیل جنت میں ہونے والی ہے، تو وہاں پہ جا کے یہ روزہ کھل جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ پھر اسی حدیث کے اندر موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ کو روزہ دار کی منہ کی جو سمیل ہے، بدبو ہے، وہ کستوری سے بڑھ کر محبوب ہے، یعنی کہ میری وجہ سے یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ پھر اسی حدیث کے اندر الفاظ ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرے بندے نے میری وجہ سے کھانا پینا اور خواہشات کو ترک کیا ہے، اس چیز کو یعنی اللہ تعالیٰ اپنے لیے خوشی کے طور پر ایکسپٹ کرتا ہے کہ میرے بندے نے میرے لیے اتنی بڑی قربانی کی ہے۔ پھر نبی علیہ السلام نے ساتھ فرمایا کہ روزہ دار کے لیے روزہ ایک ڈھال ہے، فحش اور گناہ کے کاموں سے بچو، اور اگر کوئی تم سے روزے میں جھگڑنے کی کوشش کرے تو اس سے جھگڑا نہ کرو، اور بس اتنا کہہ دو کہ میں روزے سے ہوں، تاکہ اگلے بندے کو بھی شرم آ جائے۔ ویسے بھی روزے کی حالت میں انسان کا دل ہی کو نہیں کرتا لڑنے کو، خصوصاً عصر سے لے کے مغرب تک، اس وقت تو کسی کی آواز بھی اچھی نہیں لگتی۔ تو ایک نیچرل ایک پریکٹس بھی ہوتی ہے، بھوک کی وجہ سے انسان کو، جو بھوکے لوگ ہیں جن کے لیے 2 وقت کی روٹی ایشو ہے، ان کا بھی احساس پیدا ہوتا ہے، اور شکر کے جذبات بھی پیدا ہوتے ہیں کہ اگر پوری زندگی اس طرح گزارنی پڑے تو کتنی مشکل ہو، اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتوں سے ہمیں نوازا ہے الحمدللہ۔ صحیح بخاری میں ایک اور حدیث ہے جو ذرا الارمنگ ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جس شخص کو اس کا روزہ جھوٹ بولنے اور گناہ کے کاموں سے نہ روک سکے تو اللہ تعالیٰ کو پھر ایسے شخص کے بھوکا اور پیاسا رہنے کی کوئی حاجت نہیں ہے، یعنی اس کی روحانیت مر جائے گی۔ فرض تو ادا ہو جائے گا، بعض لوگ ان چیزوں کا سہارا لے کے وہ کہتے ہیں پھر ٹھیک ہے روزہ رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، نہیں، نماز میں بھی اگر کسی کنسنٹریشن لوز بھی ہو، اس کا جو روحانی پہلو ہے وہ کمزور ہوگا، فرضیت ادا ہو جائے گی۔ اسی طریقے سے روزے میں بھی وہ فرضیت جو ہے کھانے پینے سے اور شہوات سے رکنا، جو اصل ہے روزے کی، وہ ایک فرض کے طور پر تو ادا ہو جائے گا، لیکن جو اس کی روحانی برکات ملنی تھی وہ پھر حاصل نہیں ہو سکیں گی، اس کی طرف اشارہ ہے۔ ایک اور حدیث ہے صحیح مسلم کے اندر کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر کبیرہ گناہوں سے بچا جائے تو ایک نماز سے دوسری نماز، ایک جمعے سے دوسرا جمعہ، اور ایک رمضان سے دوسرا رمضان، درمیان کے تمام گناہوں کا کفارہ ہے۔ لیکن اگر کبیرہ گناہوں سے بچا جائے، اب یہ نہیں ہو سکتا ایک شخص جمعہ پڑھے اور پھر اگلا جمعہ پڑھے اور بیچ کے ساری نمازیں معاف ہو جائیں، نہیں، یا ایک رمضان میں مسجد میں آئے جس طرح اکثریت کرتی ہے، پھر اگلے رمضان میں داخل ہو، تو نبی علیہ السلام نے ساتھ ہی فرمایا کہ اگر کبیرہ گناہ اس نے نہ کیے تو باقی گناہ تو معاف ہو جائیں گے اعمال کی برکت سے، لیکن کبیرہ گناہ جو ہے وہ صرف توبہ سے معاف ہوتے ہیں، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ کبیرہ گناہ آٹومیٹکلی نیکیاں کرنے سے معاف نہیں ہوتے۔ کبیرہ گناہ کون سے ہیں؟ سب سے کبیرہ گناہ شرک، جھوٹ بولنا، وعدہ خلافی کرنا، غیبت کرنا، چغلی کھانا، جادو کرنا، ماں باپ کی نافرمانی، قتل ناحق، یہ سارے بڑے بڑے جتنے گناہ ہمارے علم میں یہ سب کے سب کبیرہ گناہ ہے۔ یہ تو نہ نمازیں پڑھنے سے معاف ہوں گے، نہ جمعہ پڑھنے سے معاف ہوں گے، اور نہ ہی یہ روزہ رکھنے سے معاف ہوں گے، بلکہ یہ معاف ہوں گے جب کوئی شخص توبہ کرے گا۔ پھر وہ معاف ایسے ہوں گے کہ سورۃ الفرقان میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا 3 بڑے گناہوں کا ذکر کیا آیت نمبر 69 میں۔ شرک جو کائنات کا سب سے بڑا گناہ ہے، قتل ناحق جو حقوق العباد میں سب سے بڑا گناہ ہے، اور تیسرا بدکاری۔ ان 3 گناہوں کا ذکر کر کے اگلی آیت میں فرمایا 70 نمبر میں کہ اگر کوئی ان گناہوں سے بھی توبہ کر لے سچے دل سے تو نہ صرف ہم اس کے گناہوں کو معاف کر دیں گے بلکہ
اس کے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دیں گے. اللہ اکبر کبیرا والحمدللہ کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا. لہذا اللہ تعالیٰ سے کسی نے کٹی نہیں کبھی کرنی. ہاں یہ ذہن میں رکھیے گا. دیکھیں میرا کتنا اگریسو سٹائل ہے, میری آپ قرآن کلاسز دیکھیں تو آپ کو پھر پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے معاملات میں کتنا سخت ہے. اس کے باوجود ہم نے کبھی اس چیز کی ترغیب نہیں دلائی کہ کوئی شخص اللہ تعالیٰ سے اتنا ڈر جائے کہ وہ پھر یہ ڈیسائیڈ کر لے کہ ٹھیک ہے جی پھر مجھے کوئی نیکی کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے جب اللہ تعالیٰ اتنا سخت ہے. نہیں, سختی اس لیے بیان کی جاتی ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی ہستی کے اعتبار سے بے فکرے نہ ہو جائیں. باقی جو توبہ والا ایلیمنٹ ہے بھائی, وہ تو موت کے غرغرے سے پہلے پہلے توبہ قبول ہے. جامعہ ترمذی میں حدیث ہے. لیکن کسی کو یہ پتا تو نہیں کس وقت موت آ جائے, اس لیے پوری زندگی آپ نے اس طرح گزارنی ہے. وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ, جو قرآن میں ہے. دیکھنا تمہیں موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم تابع فرمان ہو کر مرنا. ہر وقت تیاری رکھنی ہے, تو وہ اپنی جگہ ہے. لہذا رمضان مبارک میں تو نیکیوں کا ایک موسم ہے. رمضان کی پریکٹس کی وجہ سے پھر بقیہ 11 مہینوں میں بھی اللہ تعالیٰ کو صحیح طریقے سے رسپانس کرنا, یہ اللہ تعالیٰ کی ریکوائرمنٹ ہے. اور مور دین 50% مسلمان جو پریکٹسنگ ہوتے ہیں, ان میں سے بھی 50% مسلمان وہ عموماً رمضان میں ہی نیکیوں کی طرف آتے ہیں, اور بعد میں کچھ استقامت والا سلسلہ شروع ہوتا ہے. کئی لوگ داڑھی رکھ لیتے ہیں, پھر نمازیں شروع کر دیتے ہیں, عورتیں حجاب شروع کر دیتی ہیں. تو یہ ہم نے اپنی زندگی میں رمضان مبارک کی برکات خود دیکھی ہیں کہ رمضان جو ہے اس اعتبار سے ایک ٹرننگ مہینہ ثابت ہوتا ہے کئی لوگوں کی زندگی میں. کئی لوگوں کے لیے کوئی گھر میں جوان موت یا کوئی صدمہ, وہ بھی نیکی پہ آنے کا ایک سبب بن جاتا ہے. وہ بھی اللہ تعالیٰ نے سورہ سجدہ میں فرمایا کہ ہم دنیا کی زندگی میں تمہیں تکلیف دیں گے تاکہ تم اپنے رب کی طرف پلٹ آؤ. وہ بھی ایک اللہ کی سنت ہے. تو یہ مختلف اللہ تعالیٰ نے ایک سمجھ لیں سگنلز رکھے ہوئے ہیں. جو انسان رسپانس کرے تو مرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے کے اوپر آ سکتا ہے. لہذا رمضان مبارک کو کیجول نہ لیں, پورے اہتمام کے ساتھ رمضان شریف کو گزاریں. جو فرض عبادات ہیں ان کے اوپر ایمفیسائز کریں, اور بعد کی زندگی کے لیے بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ استقامت دے باقی نیکیوں کے اوپر بھی. خصوصاً نماز کے معاملے میں بالکل جو ہے نا وہ زیرو ٹالرنس ہے اللہ تعالیٰ کی, یہ ذہن میں رکھیے گا. یہ اتنا کرٹیکل ایشو ہے ایمان لانے کے بعد کہ اتنے سخت الفاظ میں قرآن میں فتویٰ آیا ہے. سورہ روم میں آیت نمبر 31 میں وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِكِينَ. دیکھنا نماز کو قائم رکھنا, مشرک نہ ہو جانا کہیں. یعنی کتنی بڑی بات ہے یہ. یعنی شرک جو اللہ کے نزدیک اتنی سینسٹیو چیز ہے. عموماً لوگ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ کسی بت کے آگے یا قبر کے آگے جھکنا. اللہ تعالیٰ تو فرما رہا ہے کہ جو نماز بھی چھوڑتا ہے نا تو وہ مشرکین کی کیٹیگری میں جا کے فال کر جائے گا. اس سے بڑا کوئی فتویٰ ہو نہیں سکتا تھا. اور اگر کسی کے دماغ میں کوئی خناس رہ گیا تھا نا تو وہ صحیح مسلم کی حدیث نے اسے نکال دیا. 246 نمبر حدیث کہ بندے کے کفر اور ایمان, شرک اور اسلام کے درمیان فرق کی نماز ہے. نماز نہ پڑھنے والا پاکستان کے شناختی کارڈ میں تو مسلمان ہو سکتا ہے, اللہ کے ہاں وہ مسلمان نہیں ہے. ہاں ظاہری کلمے کا احترام کریں گے, مر جائے گا جنازہ بھی پڑھیں گے, اس کے لیے دعائے مغفرت بھی کریں گے, لیکن اس کی زندگی میں اسے بتائیں گے کہ بھائی یہ شناختی کارڈ والے مسلمان ہو, تمہارے کلمے کا احترام ہو رہا ہے, ادروائز نماز چھوڑنے والا بندہ مسلمان نہیں ہے. اور یہ میرا فتویٰ نہیں ہے, قرآن کا فتویٰ ہے, نبی الاسلام کا فتویٰ ہے. پھر بھی اگر کسی کو سمجھ نہ آئے تو جامعہ ترمذی میں حدیث ہے, عبداللہ ابن شقیق تابعی کہتے ہیں کہ صحابہ کرام صرف تارک الصلاۃ کو کافر سمجھتے تھے, جو نماز چھوڑنے والا ہے, اور کسی کو کافر نہیں کہتے تھے خواہ وہ کتنا ہی گناہ کرتا ہو. لیکن جو نماز نہ پڑھتا ہو صحابہ کرام اسے کافر سمجھتے تھے. نہیں جی, اب تو اس فہم کا بھی مسئلہ ختم ہو گیا. اگر کوئی کہ مجھے قرآن کا فہم نہیں ہے, ہمیں حدیث بتائیں, حدیث بھی بتا دی, حدیث کا بھی فہم نہ آیا. صحابہ کرام سے تو بڑھ کر کوئی قرآن و سنت کو جاننے والا نہیں تھا.
जामिया तिरमिजी में एक और हदीस है कि हमारा और मुशरिकीन का अहद नमाज की बुनियाद के ऊपर कायम है, जिसने नमाज छोड़ दी उसने कुफ्र किया। सही मुस्लिम में हदीस है, अब्दुल्लाह इब्न मसूद कहते हैं कि रसूलुल्लाह के जमाने में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर कोई शख्स बीमार होता और दो बंदों के सहारे वो मस्जिद आ सकता तो वो मस्जिद में आके नमाज पढ़ता था, कहीं उसे मुनाफिक शुमार न कर लिया जाए। यानी जो घर में नमाज पढ़े उसके बारे में भी सहाबा किराम डरते थे कि ये मुनाफिक है, पता नहीं पढ़ी इसके नहीं पढ़ी। तो उस जमाने में अपने आप को मुसलमान साबित करने के लिए मर्द को मस्जिद में नमाज पढ़ती थी। सहाबा किराम को क्या पता था कि उनसे भी बढ़ के भी आशिकाने रसूल आने वाले हैं, इन्वर्टेड कामर्स में, नमाज एक भी नहीं पढ़ेंगे और कहेंगे कि गुलामी रसूल में मौत भी कबूल है, हुर्मत रसूल पर जान भी कुर्बान है। नारे ऐसे मारेंगे कि मैं तो कहता हूं जो पुराने मुसलमान हैं वो भी शर्मिंदा होते होंगे कि यार ये तो हमें भी पीछे छोड़ गए। लेकिन जब प्रैक्टिकली बारी आएगी तो ये हाल है कि नमाज भी नहीं पढ़ेंगे, मिलाद के जलसे अटेंड करेंगे, सुबह उठ के फजर नहीं पढ़ेंगे, मिलाद के दिन के जुलूस अटेंड करेंगे, जब जोर की नमाज का वक्त आएगा लंगर लेके घर चले जाएंगे। मुहर्रम के जुलूसों में आशिकाने अहले बैत होने का दावा करेंगे, लेकिन उन्हें यह नहीं पता कि मौला अली भी नमाज के लिए जा रहे थे तो शहीद हुए। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम भी करबला में नमाज की हालत में आपके ऊपर तीर चलाए गए, और जब ज़ोहरैन का वक्त आएगा तो आधे से ज्यादा लोग कहेंगे साढ़े से कपड़े ही पाक नहीं ने। तो मैं इस पे फिर जब मुझे गुस्सा आता मैं कहता हूं यार तुम अहलुल बैत के मानने वाले हो, अपने आप को पाक ही नहीं कर सके, मुसलमान और पलीद। तो ये नमाज के मामले में अपने आप को तैयार रखना है हमेशा। सुनन नबी दाऊद में हदीस है कि क़यामत के दिन सबसे पहले नमाज के बारे में सवाल होगा, सबसे पहला सवाल, और जिसका यह मसला हल हो गया उसकी अगली मनाजिल आसान हो जाएंगी, और जो इसमें फंस गया उसके अगले मामलात मुश्किल होते चले जाएंगे। फिर मुस्नद अहमद में एक हदीस है, नबी इस्लाम ने फरमाया कि नमाज अपने नमाजी के हक में क़यामत वाले दिन नूर, निजात और दलील, अल्लाह के हुजूर छुटकारे की एक दलील उसके पास होगी। और जिस शख्स ने नमाज छोड़ दी क़यामत वाले दिन ना तो उसके लिए कोई पुलिस रात पे नूर होगा, ना उसकी कोई निजात के चांसेस हैं, और ना अल्लाह के हुजूर कोई वो दलील पेश कर सकेगा। हत्ता कि इसी हदीस में आगे अल्फाज हैं कि ऐसे शख्स का हश्र फिरौन, कारून और हमान और उमैया इब्न खल्फ के साथ होगा, वलियाउज़ु बिल्लाहि ताला। चाहे वो जितना मर्जी दुनिया में दावा करता रहे कि मैं बहुत बड़ा आशिक़ रसूल हूं। फिर जो सुन्नत इब्न माजा में हदीस है, नबी इस्लाम ने फरमाया था देखना नमाज ना छोड़ना, अगर तुमने नमाज छोड़ दी तो फिर अल्लाह का जिम्मा तुमसे उठ गया। हाँ, इससे बड़ी कोई धमकी हो ही नहीं सकती, फिर अल्लाह के जिम्मे कोई चीज नहीं है। तो इस रमजान में एक तो प्रैक्टिस करें कि जमात के साथ नमाज इंशाअल्लाह ताला, और फिर इसे कंटिन्यू आगे चलाना है। ये नहीं है कि चांद रात में ही जाके जो है, पहले जाते हैं नाई के पास शेव करवाने के लिए, दाढ़ी नहीं रखनी है तो ठीक है, फिर अब अगर नियत की है तो चलाओ। अब तो खैर हमारे नौजवान ज्यादातर दाढ़ी रख रहे हैं, अगरचे वो फैशन की वजह से रख रहे हैं या खर्चा बचाने के लिए, एक सिलसिला तो चल निकला है। छोटी दाढ़ी रख लो, लेकिन एटलीस्ट अपनी शक्ल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो रिक्वायरमेंट है उसके करीब तो करो, एटलीस्ट गुनाह की कैटेगरी से तो निकल जाओ। ठीक है बड़ी नहीं रखनी कोई मसला नहीं, लेकिन एटलीस्ट इतनी दाढ़ी हो कि एक मर्द और औरत का फर्क नजर आए, तो अल्लाह की वईद कम अज कम उठ जाए। अब इंशाअल्लाह ताला मैं वो फिकी अहकाम व मसाइल
جلدی جلدی بیان کروں گا، ان کے اوپر ورڈک دوں گا، ساتھ احادیث کے ریفرنسز بھی جو الحمدللہ مجھے زیادہ تر تو زبانی یاد ہوتے ہیں، وہ میں بتاتا جاؤں گا، لیکن بعد میں ہم ڈسپلے بھی کروا دیں گے اگر کہیں کوئی ریفرنس رہ بھی گیا، تاکہ یہ ساری چیزیں ایک جگہ جمع ہو جائیں۔ 70 فقہی احکام و مسائل، اور وہ نمبرنگ کے ساتھ میں بیان کروں گا تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ 70 میں ایویں نہیں بول رہا، اور اس کی جو تفصیلات ہیں اس میں تو شاید یہ 100 سے زیادہ بن جائیں۔